हल سجدہ حق میں چلی مولا پغربت دیکھئے مسجد کوفہ میں آئی ہے قیامت دیکھئے مسجد کوفہ میں آئی ہے قیامت دیکھئے شبر و شبیر روتے ہیں کر باپ سے شبر و شبیر روتے ہیں لپٹ کر باپ سے اللہ اللہ خانہ عصمت میں آفت دیکھئے مسجد کوفہ میں آئی ہے پچھاڑے خاک پر زینب و کلثوم کھاتی ہیں پچھاڑے خاک پر کس طرح بے چین ہے قرآن کی آیت دیکھئے مسجد کوفہ میں آئی ہے حضرت عباس ہیں لپٹے ہوئے تابوت سے حضرت عباس ہیں لپٹے ہوئے تابوت سے اٹھنے والی ہے میرے مولا کی میت دیکھئے مسجد کوفہ میں آئی ہے کر تشفی دے خدا کون ان بچوں کو سمجھا کر تشفی دے خدا فاطمہ زہرا کی ہے کتنی ضرورت دیکھئے مسجد کوفہ میں آئی ہے شہادت دیکھئے مسجد کوفہ میں آئی ہے قیامت دیکھئے مسجد کوفہ میں آئی ہے قیامت دیکھئے شب میں اٹھ اٹھ کر جو کرتا تھا غریبوں کی مدد شب میں اٹھ اٹھ کر جو کرتا
کرتا تھا غریبوں کی مدد، آج وہ ہوتا ہے اس دنیا سے رخصت۔ دیکھیے مسجد کوفہ میں آئی ہے قیامت، مسجد کوفہ میں آئی ہے قیامت۔ کون لے گا اب زمانے میں یتیموں کی خبر، کون لے گا اب زمانے میں یتیموں کی خبر، بے قصوں کی اب کرے گا کون خدمت۔ دیکھیے مسجد کوفہ میں آئی ہے قیامت، مسجد کوفہ میں آئی ہے قیامت۔ چاہنے والے پچھاڑے کھا رہے ہیں ہر طرف، چاہنے والے پچھاڑے کھا رہے ہیں ہر طرف، آج ہے کوفے میں یہ کیسی مصیبت۔ دیکھیے مسجد کوفہ میں آئی ہے قیامت، مسجد کوفہ میں آئی ہے قیامت۔ گھر میں زہرا کے عجب کوہرام برپا ہے شمیم، گھر میں زہرا کے عجب کوہرام برپا ہے شمیم، آل پیغمبر پا ہے کیسی قیامت۔ دیکھیے